बचपन के दुख कितने अच्छे होते हैं। तब तो सिर्फ खिलौना टूटा करते हैं। वो खुशियाँ भी जाने कैसी खुशियाँ थी। तितली के पर तोड़कर उछाला करते थे। पाँव मारकर खुद बारिश के पानी में अपनी नाव आप डबोया करते थे। छोटे थे तो मकरों पर भी छोटे थे। दाना डाल के चिड़िया पकड़ा करते थे। अपने जल जाने का भी एहसास न था। जलते हुए शोलों को छेड़ा करते थे। मोहब्बत की तमन्ना है तो फिर वो वस पैदा कर। जहाँ से इश्क चाहता है वहाँ तक नाम पैदा कर। अगर सच्चा है मेरे इश्क में तो ए बनी आदम निगाहे इश्क पैदा कर। उसने ज़र्ब पैदा कर। मैं तुझको तुझसे ज़्यादा और सबसे ज़्यादा चाहूँगा, मगर शर्त यह है कि अपने अंदर मेरे जुस्तजू तो पैदा कर। अगर ना बदलो तेरे खातिर हर चीज़ को तो कहना, तो अपने आप में पहले अंदाज़े वफा पैदा कर। सजदे इश्क हो तो इबादत में मज़ा आता है। खाली सजदों में तो दुनिया ही बसा करती है। लोग कहते हैं कि बस फ़र्ज़ अदा करना है। ऐसा लगता है कि कोई कर्ज लिया हो रब से। तेरे सजदे कहीं तुझे काफिर न कर दे, तो झुकता कहीं और है और सोचता कहीं और है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस खूबसूरत व्लॉग में मैं आपको स्वात का सबसे खूबसूरत और बड़ा आबशार जारूगो आबशार दिखाऊंगा। और हम जब भी जाते हैं तो सिर्फ अपने टारगेट पे फोकस करते हैं, लेकिन मैं बजाते खुद जब भी कहीं जाता हूँ तो रास्ते में खूबसूरत नज़ारों का कवरेज करता हूँ। इसलिए जब भी आप कहीं जाते हैं तो रास्ते में आने वाले खूबसूरत नज़ारों का आप कवरेज करें और इन तमाम खूबसूरत नज़ारों का आप मज़ा लें, तो फिर आपको समझ आएगा कि टूर कितना खूबसूरत और बेहतरीन है। तो इसलिए कवरेज करना चाहिए। यहाँ से आपने पैदल ट्रैक का सफ़र का आगाज़ करना है। यहाँ तक गाड़ी आ सकती है और रोड अभी बन रहा है। रोड तकरीबन टोटल 7 किलोमीटर रोड बन रहा है बिहार सिटी से। और ये जो रोड है इसका नाम है पाजल बांडा रोड। तो बाइक पे भी आ सकते हैं आप, मोटर कार पे भी आ सकते हैं और जीप पे भी आ सकते हैं। अगर जीप पे आप आते हैं तो भी ठीक होगा। रोड की कंडीशन की हवाले से मैं इंशाल्लाह वीडियो आपके साथ शेयर करूंगा। और अब मैं पैदल ट्रैक स्टार्ट करूंगा। ये बेस है और इस नाले के साथ साथ आपने जाना है जारूगो वाटरफॉल तक। सबसे पहले तो मैं आपको एहतियाती तदाबीर बताऊंगा। जब भी आप आते हैं तो अपने साथ ब्लैंकेट या जैकेट वगैरह आप लेके आएँ, क्योंकि यहाँ पे ठंड होता है और यहाँ पे हर रोज़ बारिश होता है। बारिश का पता नहीं चलता। यहाँ का मौसम इंतहाई ठंडा होता है। अब अगर होटल के हवाले से बात करें तो ये सामने आप देख रहे हैं, ये एक हिचरी है और होटल यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे एक होटल बनेगा लेकिन पता नहीं कब बनेगा। आप जब भी आते हैं तो अपने साथ खाना लेके आएँ। और यहाँ पे अगर आप कैंपिंग करना चाहते हैं तो कैंपिंग कर सकते हैं। आपके पास अपना टेंट हो तो अच्छी बात है, और अगर टेंट नहीं है तो फिर यहाँ पे आप किसी से रिक्वेस्ट कर सकते हैं और जारूगो टॉप में आप ठहर सकते हैं। यहाँ भी किसी के साथ आप हुजरे में ठहर सकते हैं। तो खाना अगर आप खुद लेके आते हैं तो ठीक होगा। फैमिली के साथ अगर आप आते हैं तो यहाँ पे एक दिन के लिए प्लान करें, क्योंकि यहाँ पे फैमिली के साथ रात गुजारना मुश्किल है। और अगर आप दोस्तों के साथ आते हैं तो यहाँ पे आप आसानी के साथ दोस्तों के साथ ठहर सकते हैं।
خاصی کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو یہاں سے جب آپ گاڑی سے اترتے ہیں تو تقریباً 45 منٹ کا راستہ ہے. ابھی آپ راستہ دیکھ رہے ہیں کہ راستہ فلیٹ راستہ ہے، لیکن آپ نے اس نالے کے ساتھ ساتھ جانا ہے. کوئی اتنا کلیئر کٹ راستہ ہے ہی نہیں، بس یہ راستہ ہے اور اسی راستے سے آپ نے جاروگو واٹر فال تک جانا ہے، اور ٹوٹل فاصلہ یعنی 45 منٹ میں آپ آسانی کے ساتھ پہنچ سکتے ہیں. راستہ مشکل نہیں ہے، مطلب ہلی نہیں ہے، فلیٹ راستہ ہے. اور اس نالے کے ساتھ یہ جو پانی آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ جاروگو واٹر فال کا پانی ہے، اور اسی نالے کے ساتھ آپ نے جانا ہوگا. پتھر یہاں پہ نالے میں پڑے ہیں، آپ پار کر سکتے ہیں، ایک سائڈ سے دوسری سائڈ تک آپ جا سکتے ہیں. لیکن کبھی کبھار آپ نے شوز اتارنا ہوگا، تو بہتر یہ ہوگا کہ آپ ساکس وغیرہ پاکٹ میں رکھیں. ایک اور ہم بات میں آپ کو بتاؤں گا کہ جب بھی آپ یہاں پہ آتے ہیں تو یہاں پہ آپ لوگوں نے اس علاقے کی کلچر کا خیال رکھنا ہے. یہاں پہ لاؤڈ میوزک آن نہیں کرنا. اگر فیمیل آتے ہیں تو وہ خاص پردے میں آئے، پردے کا خیال رکھیں، کیونکہ یہاں کے لوگ نفیس لوگ ہیں اور وہ مائنڈ کرتے ہیں. کوکنگ کے لیے اگر آپ نے راشن لینا ہو تو آپ نے مٹا سٹی میں راشن لینا ہے یا پیہا بازار میں راشن لینا ہے، کیونکہ یہاں پہ کوئی دکان نہیں ہے تو روٹی اور راشن وہاں پہ لینا اپنا. یہ ایک انتہائی خوبصورت علاقہ ہے اور یہاں کی خوبصورتی بہت زیادہ ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہلکا ہلکا بارش ہو رہا ہے اور آپ نے ڈریسنگ کا خیال رکھنا ہوگا. یہاں پہ ہر روز بارش ہوتی ہے، آپ نے جیکٹس اور بلینکٹس وغیرہ اپنے ساتھ لے کے آنا. السلام علیکم دوستوں، آج کی اس خوبصورت ولاگ میں آپ کو سوات کا سب سے بڑا اور مشہور آبشار جاروگو آبشار دکھاؤں گا. اب میں جاروگو آبشار پہنچ چکا ہوں اور کافی کٹل راستہ تھا. راستے میں ہم رک گئے تھے بارش کی وجہ سے. تقریباً 1 گھنٹے تک بارش برستا رہا اور جب وہ بارش رک گیا تو پھر ہم نے اپنا سفر اسٹارٹ کیا. گاڑی کی بات جب ہم نے سفر اسٹارٹ کیا تو یہاں پہ ہم نے جب گاڑی پارک کی وہاں پہ تو وہاں سے لے کے یہاں تک ٹوٹل پیدل راستہ جو ہے یہ 45 منٹس کا ہے، 45 منٹ. تو یہ ایک خوبصورت آبشار ہے. تو آج میں آپ کو اس آبشار کی خوبصورت نظارے دکھاؤں گا، تو میرے ساتھ رہیے. جاروگو آبشار وادی سوات کا سب سے خوبصورت آبشار ہے اور یہ آبشار بیہا ویلی کے خوبصورت پہاڑوں کے دامن میں واقع ہے. اس آبشار کی کل لمبائی 500 فیٹ ہے. اس آبشار کی پانی کا لیول گرمی کی سیزن میں زیادہ ہوتا ہے. ایک بڑا آبشار ہے اور ایک آپ سامنے دیکھ رہے ہیں کہ چھوٹا آبشار ہے. تو گرمی کے موسم میں اس آبشار کی پانی کا لیول زیادہ ہوتا ہے، بہاؤ زیادہ ہوتا ہے، اور سردی کے موسم میں بہاؤ کم ہوتا ہے. یہاں پہ برفباری بھی زیادہ ہوتی ہے، تو یہاں کی خوبصورتی انتہائی زیادہ ہے. اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ منگورا شہر سے آتے ہیں تو کتنا ٹائم لگے گا بیہا ویلی میں پہنچنے میں. تو تقریباً آپ کا 1.5 گھنٹہ لگے گا، یعنی 1 گھنٹہ اور 30 منٹ آپ کے لگیں گے بیہا تک. اور منگورا سے لے کے بیہا تک روڈ کنڈیشن انتہائی اچھا ہے، مکمل کارپیٹڈ روڈ ہے اور ابھی ابھی بنا ہے. اسی طرح بیہا سے لے کے جاروگو واٹر فال تک ٹوٹل 8 کلومیٹر راستہ ہے اور یہ سنگل سڑک ہے، یہ ابھی بن رہا ہے. اس پہ تقریباً 70% کام کمپلیٹ ہو چکا ہے اور روڈ کی کنڈیشن میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو اس ویلی کا نام ہے ٹوٹل بیہا ویلی، اور روڈ 7 کلومیٹر روڈ جو ہے اس کو پازل بانڈا روڈ کہتے ہیں.
یہاں پہ اگر آپ نے کیمپنگ کرنا ہو تو آبشار کے ساتھ آپ کیمپنگ نہیں کر سکتے. کیمپنگ آپ صرف جاروگو ٹاپ میں کر سکتے ہیں. جاروگو ٹاپ یہاں سے آدھے گھنٹے کے فاصلے پر ہے اور اسی آبشار کے ساتھ آپ نے جانا ہوگا اور وہاں پہ ایک خوبصورت گراس لینڈ ہے, وہاں پہ آپ کیمپنگ کر سکتے ہیں.